अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मुमताज़। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं इस वीडियो लॉग में आपको आज की होने वाली मुलाकात के बारे में बताऊंगा और ये मुलाकात मेरी हुई साबिक़ वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से उनकी रिहाइशगाह पर, यानी कि ज़मान पाक लाहौर में। खान साहब पर जब ये कातलाना हमला हुआ तो उस हमले के वक्त भी, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, कि मैं मौके पर मौजूद था। मैं उनके कंटेनर से बिल्कुल सामने अपनी DSNG की छत पर अपने साथी रिपोर्टर के साथ बैठा हुआ था और उस वक्त यही गुफ्तगू हो रही थी कि कितनी बड़ी तादाद में लोग आए हैं। इससे पहले गखड़ में क्या सूरत हाल थी, गुजरांवाला में क्या थी, मुरीदके में क्या थी, शादरा में क्या थी, लाहौर में क्या थी, और ये अब आगे आगे जैसे बढ़ रहा है तो इसमें और लोग बढ़ते चले जा रहे हैं और साथ में वहाँ पर जो लोगों का जोश था उस पर बात हो रही थी। इतने में ही मेरी आंखों के सामने मेरे दाएं जानिब और कंटेनर के बाएं जानिब से फायरिंग शुरू हुई और फौरी तौर पर मेरी नज़र जिस तरफ से फायरिंग हो रही थी उस तरफ गई और मैं देखकर शॉक हो गया। मतलब मेरे पास कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है। और मुझे पिस्टल नज़र आ रही है, फायरिंग हो रही है, उसकी पिस्टल का जो बैरल है वो नज़र आ रहा है, लड़का मुझे देखने को मिल रहा है और फिर साथ में ये कि फौरी तौर पर उसको दबोच कर उसको रोकने की कोशिश की, उसके हाथ पे हाथ रखा गया और इस तरीके से उससे वैसे फायरिंग नहीं हुई जैसा कि उसकी फायरिंग पहले करने का प्लान था। इमरान खान साहब इस हमले में मौज़ाती तौर पर बच गए। ना सिर्फ वो बल्कि उनके साथ फैसल जावेद भी, अहमद चट्ठा साहब भी और दीगर और लोग भी, फवाद चौधरी, बहुत से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप वहाँ पर कंटेनर पर मौजूद थी। इस मामले और इस वाक़े को लेकर मुख्तसरन सिर्फ इतना आपको बता दूं कि जो मुतलका SHO हैं जिन्होंने पहला वो वीडियो बयान रिकॉर्ड किया, शहबाज साहब, वो सस्पेंड हो चुके हैं। उनका फ़ोन फोरेंसिक के लिए गया हुआ है। ये मामला अब काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट पंजाब के पास है, यानी कि CTD पंजाब के पास है। और इस हमले में मुलव्विस शख्स जो है उसका पहला इंटरव्यू शहबाज साहब ने किया था गुजरात में। ये भी मैं बात पहले बता चुका हूँ कि गुजरात इसलिए ले गए क्योंकि थाना सिटी वज़ीराबाद और थाना सदर वज़ीराबाद पे हमला हो सकता था और लोग, मुश्तैल लोग वहाँ पर हमला करके कुछ भी कर सकते थे, तो लिहाजा गुजरात लेकर जाया गया। वहाँ से जो वीडियो बनाई शहबाज साहब ने, SHO साहब ने, वो भेजी उन्होंने DPO साहब को और DPO साहब ने वो वीडियो भेजी उनको और फिर उसके बाद ये वीडियो वायरल हो गई। ये तो उस वीडियो की तफसील है। उसके अलावा ये भी तफसील पहुंची है कि वहाँ गुजरांवाला में बाकायदा इस लड़के ने जाकर असले को, वहाँ पर एक कोई गंदा तालाब था, उसने वहाँ पर जाकर इस असले को चला कर देखा है और फिर पुलिस को जब उसने वो जगह आइडेंटिफाई की तो पुलिस वहाँ पर गई है, उसको वहाँ से वो खाली खोल भी मिले हैं और लड़के को बाकायदा पहले ट्रेन किया गया था, उसको ट्रेनिंग दी गई थी, तैयार किया गया था और ट्रेनिंग सिर्फ फायर करने की नहीं थी बल्कि उसमें वो बयान क्या देना है वगैरह वगैरह वो सब भी शामिल था। अच्छा, इमरान खान साहब से आज जो मुलाकात हुई उसकी तरफ आते हैं। इमरान खान साहब मुझे बड़े रिलैक्स्ड, मुतमईन और कॉन्फिडेंट दिखाई दिए। कोई उनके चेहरे पर परेशानी नहीं थी, थकावट नहीं थी, घबराहट नहीं थी, डर नहीं था, खौफ नहीं था। और अभी भी मुझे, अगर मैं ना, जिस दिन ये हमला हुआ उससे एक दिन पहले मैंने इंटरव्यू किया था उनका वहाँ गखड़ के मकाम पर, तो उस दिन भी जो मुझे उनके चेहरे पर इत्मीनान नज़र आया था और बेखौफ नज़र आए थे, पुरअज़्म नज़र आए थे, मुझे लग रहा था कि जिस तरह ये बीच में वाक़या हुआ ही नहीं है। आज जब ये मुलाकात हुई तो जाते ही जब मैंने हाथ मिलाया तो उन्होंने कहा, अली कैसे हो, तुमने तो उस दिन एक दिन पहले मेरा इंटरव्यू किया था। मैं कि जी बिल्कुल खान साहब। और फिर उसके बाद वहाँ पर हम बैठ के गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हुआ। खान साहब ने बताया कि उनको तकलीफ़ अब कितनी, उन्होंने कहा थोड़ी बहुत तकलीफ़ उन्हें है लेकिन वो मैनेज कर रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं। उन्होंने कहा डॉक्टर्स ने तो उनको अभी तकरीबन 4 हफ़्ते के लिए आराम का बोला हुआ है। और ख़ान साहब ने उस वक्त यही बताया कि जो फायरिंग हुई वो बाएं जानिब से हुई, लेकिन उसके बाद जब हम नीचे हो गए तो सामने से भी फायर हुआ है और यही वजह है कि इतने लोग वहाँ पर ज़ख्मी हुए। उन्होंने कहा कि जी उनके पास पहले से इतलात मौजूद थी। उनका ये भी कहना था कि जी मैं 3.5 साल हुकूमत में रहा हूँ तो एजेंसीज़ में अंदर लोगों को मैं जानता हूँ, मेरी है लोगों के साथ कनेक्शंस हैं और वहाँ से मुझे मालूमात मिली और उन्हीं मालूमात पर पहले भी जो मालूमात मिली थी उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड की थी। उन्होंने कहा जी 4 लोगों के बारे में मुझे
मुसद्दिक़ा इतलात दी गई थी कि इन्होंने खान साहब को रस्ते से हटाने का, यानी कि उनको कत्ल करने का प्लान किया हुआ है। और उन्होंने कहा जी वो मैंने वीडियो रिकॉर्ड की और वीडियो रिकॉर्ड करके फिर मैंने पाकिस्तान से बाहर भेज दी। ये वही वीडियो है, वही लोग हैं जिनका खान साहब ने, आपको याद होगा, सियालकोट के जलसे में भी बताया, तो उन्होंने कहा था मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर ली है। इस बात को उन्होंने दोहराया। दूसरा, खान साहब की जो दाएं टांग है उस पर उन्होंने बताया कि जी 3 जगह पर उनको गोलियां लगी और लेफ़्ट टांग पर आप कह सकते हैं वो छरे वो लगा है लेफ़्ट टांग पे। तो असल मसला जो है वो राइट टांग का। उन्होंने कहा राइट टांग पर घुटने से नीचे जो चिप बोन होती है वो डैमेज हुई है, जिसकी वजह से वो प्लास्टर सारा लगा हुआ है। और उन्होंने कहा कि जो घुटने से ऊपर है थाई में जब उनको गोली लगी तो उन्होंने कहा कि उस वक्त वो सिर्फ इतने फासले पर जाकर वो गोली रुकी है उस रग से कि अगर उसको टच करती और वो डैमेज हो जाती, रप्चर हो जाती, तो इतनी ब्लीडिंग होती है कि 20 मिनट के अंदर किसी की वफ़ात हो सकती है। और फिर खान साहब ने यह भी कहा कि जब वो उस दिन कंटेनर से नीचे आए, ऊपर छत से नीचे आए कंटेनर में और बाहर निकलने लगे, तो उन्होंने कहा अमूमन ऐसे होता है कि जब इस तरह का कोई हमला होता है तो लोग वहाँ से फौरी तौर पर निकल जाते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि जी उस दिन मैंने देखा कि इतनी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर हैं, कोई डरा नहीं है, भागा नहीं है वहाँ से। तो उनको हौसला देने के लिए मैंने फिर यूँ मुट्ठी से हाथ लहराया, बाजू लहराया और उनको मैंने फिर जवाब दिया, उनको तसल्ली दी कि मैं खैरियत से हूँ। और फिर खान साहब से मैंने ये सवाल भी पूछा कि मैंने कहा खान साहब आपने हेली के लिए नहीं कहा, इंतज़ाम नहीं किया? उन्होंने कहा जी हेली जब तक वहाँ से उड़ा तब तक हम लाहौर पहुँच गए थे। और उन्होंने कहा कि जी वहाँ पर कोई ऐसा इंतज़ाम नहीं था तो हमें लाहौर जाना पड़ा, बिकॉज़ उन्होंने कहा जी अभी उस वक्त तो हमें पता ही नहीं था कि क्या सूरत हाल है, और जब तक हॉस्पिटल ना पहुँचे सूरत हाल के बारे में कुछ कहा भी नहीं जा सकता था। और फिर खान साहब ने वही राना सनाउल्लाह साहब का, वज़ीर आज़म साहब का, जनरल साहब का नाम दोहराया। उन्होंने कहा कि जी ये सर्कमस्टांशियल एविडेंस की उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि जी यही 3 लोग, इन्होंने ये सारा प्लान किया, ये पूरा एक कोऑर्डिनेटेड मामला था और पहली तैयारी के साथ। उन्होंने कहा मुझे ये भी पता था कि ये वज़ीराबाद या गुजरांवाला में मेरे पर ये हमला होगा। और मेरे पास तो खैर ये भी इतलात थी कि गुजरांवाला से गुजरात तक ये हमला किसी भी जगह हो सकता है। खान साहब ने कहा कि वज़ीराबाद और गुजरात की खान साहब के पास इतलात थी। खान साहब से फिर ये कहा गया बुलेट प्रूफ वेस्ट का, तो उन्होंने उस वक्त जो एक्सप्रेशन दिया वो उनका एक्सप्रेशन यही था कि हाँ होनी चाहिए थी पर मैंने इतना सीरियसली नहीं लिया था। ये खान साहब के अल्फाज थे। उसके अलावा खान साहब ने ये भी कहा कि जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है उस सूरत हाल में यकीनन रूल ऑफ़ लॉ का होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर रूल ऑफ़ लॉ है ही नहीं है, और यही वजह है कि जिसका जो जी करता है वो कर जाता है और उसमें कामयाब भी हो जाता है। दूसरा, खान साहब ने ये कहा, मुसलमान भाई कहकर मुखातिब किया, क्योंकि जब ये वीडियो आई है और उसमें वो एतराफ़ी बयान आया तो उन्होंने साथ में ये भी कहा ना कि 24 सितंबर को मैंने एक तकरीर में मियाँ वाली में बता दिया था कि ये सारा प्लान है और इस तरीके से इसको ये रंग दिया जाएगा। उन्होंने कहा वो तो मैं, अल्लाह का शुक्र है कि बच गया, बचाने वाली ज़ात अल्लाह की है, अल्लाह का बड़ा एहसान है कि मैं बच गया। लेकिन अगर वो कामयाब हो जाता तो उसके कामयाब हो जाने के बाद ये तो जो उन्होंने कहा वीडियो में जो कह रहा है वो शख्स जो उसे कहलवाया गया है, खान साहब ने कहा, तो वो तो एक सब बाय कर लेते, उसको एक्सेप्ट कर लेते कि इसी तरह से ही हुआ है और यही हकीकत थी, लेकिन वो उसमें कामयाब नहीं हुआ। दूसरा, वहाँ पर खान साहब ने यह भी कहा कि मुसलमान भाई का तो मैंने आपको बता दिया कि मुसलमान भाई उन्होंने जिस हवाले से कहा वो यही था। मुसलमान भाई वो दरअसल हमारे जो एजेंसीज़ के सरबराह हैं या एजेंसीज़ के लोग हैं उनको उन्होंने मुसलमान भाई कहकर एड्रेस किया। फिर खान साहब ने कहा कि वो जो माहिर इक्तिसादियात हैं, जो अपने आप को बहुत बड़े एक्सपर्ट समझते हैं, यहाँ पर वो DGISI का हवाला दे रहे थे, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब का, कि उन्होंने जो बात कही कि जी मैंने उनसे पूछा कि नंबर 1 मसला क्या है, तो उन्होंने कहा जी हमारी इकॉनमी नंबर 1 मसला है। तो उन्होंने कहा कि जी मसला तो देखें ये है कि अगर कोई करप्शन करता है कहीं पर और कहीं पर इस तरीके के मामलात हैं, वहाँ पर उन्होंने फिर बताया कि जी वो 16 अरब अपने मुलाजमों के अकाउंट्स में थे और 8 अरब की वो TTs का शहबाज शरीफ का केस था। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ये तो ढकी छुपी कोई बात ही नहीं है, ये तो सारे ओपन एंड शट केस। उन्होंने कहा जी मुझे ये भी बताया गया कि मुराद अली शाह का भी ओपन एंड शट केस है, और इस तरह की वो सारी तफसीलात उन्होंने कहा कि मुझे जब मैं इक़्तिदार में था तो मुझे बताई गई। तो खान साहब का ये कहना था कि जी देखें, जब तक करप्शन के ऊपर सज़ा नहीं होगी ना और सज़ा की सर्टेनिटी नहीं होगी,
انہوں نے کہا سیویرٹی سے زیادہ سرٹنٹی ضروری ہے کہ سرٹن ہو کہ سزا جرم کرنے والے کو، کرپشن کرنے والے کو ملے گی، تو تب تک چیزیں ٹھیک نہیں ہو سکتی. اور یہ ماہر اقتصادیات کی انہوں نے بات اسی وجہ سے کی کہ جو ماہر اقتصادیات ان کی نظر میں وہ سمجھتے ہیں کہ جی جو ان کی بات تھی کہ نمبر 1 اکانومی کا مسئلہ ہے، ویسے نہیں ہے. ساتھ میں خان صاحب نے یہ بھی بتایا کہ وہ جو لڑکا ہے حملہ آور نوید، انہوں نے کہا وہ ہماری تحویل میں ہے، ہمارے پاس ہے، اور میں نے یہ انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں کہ اس کو سنبھال کے رکھنا ہے، اس کے اوپر ذرا کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے، اس پہ کوئی حملہ نہیں ہونا چاہیے، بیکاز اس کو رستے سے ہٹانے کی کوشش کی جائے گی، اس کو مارنے کی کوشش کی جائے گی، لہٰذا اس کی ایکسٹرا پروٹیکشن کرنی ہے. یہ خان صاحب نے کہا. دوسرا خان صاحب نے کہا کہ جی اس سے پہلے جو سارا نیریٹو سیٹ ہوا، وہ سارا نیریٹو سیٹ کرنے کے لیے ایک ویڈیو بنائی گئی، پھر وہ ویڈیو بنا کر مختلف لوگوں کو پلانٹ کی گئی، اس میں انہوں نے نام لیا، وقار ستی کا نام لیا، انہوں نے کہا کہ جی اس کے علاوہ جاوید لطیف نے بھی کیا، فواد چودھری صاحب وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے کہا جی باقاعدہ 2 دن پی ٹی وی نے اس کے اوپر نشریات کیں، اور ایک پورا انہوں نے گیم پلان تیار کیا، اور اس گیم پلان پہ یہ بیس کر رہا تھا یہ سارا آگے آنے والے دنوں میں، ہفتوں میں فیوچر کورس آف ایکشن تھا. تو انہوں نے کہا جی وہ باقاعدہ ایک پلان کے تحت کیا گیا. اور اس میں بھی، اس واقعے میں بھی، اس قاتلانہ حملے میں بھی خان صاحب کا یہ کہنا تھا، آج وہ کہہ رہے تھے کہ جی جو حملہ آور تھا نوید، اس کی ویڈیو ابھی کہیں کسی ٹی وی پر نہیں آئی تھی، کہیں نہیں ہوئی تھی، تو فوری طور پر جو اپنے من پسند صحافی ہیں ان کو بھیج دی گئی تھی کہ جی اس کے اوپر وقار ستی کا نام ہے، غریدہ فاروقی ہیں، دیگر حامد میر ہیں، اس طرح کے اور لوگ ہیں، ان کو بھیج دی گئی تاکہ اس کو فلوٹ کر کے تو اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلایا جائے، اور یہ اسی کے ذریعے زیادہ سے زیادہ پیغام پہنچایا جائے. تو انہوں نے کہا جی وہ بھی ایک سوچی سمجھی حکمت عملی تھی. پلس پھر انہوں نے ٹی ایل پی کے بارے میں، تحریک لبیک کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جو ان کو فریم کرنے کی کوشش تھی، لیکن سعد رضوی صاحب نے وقت سے ہی اس کو دیکھ لیا اور سمجھ آ گئی انہوں نے پھر اس کے اوپر وضاحت بھی دے دی کہ جی ہمارا اس معاملے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. میں خان صاحب کی جو بلٹس ہیں ان کے بارے میں تو میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں کہ بلٹس ان کو کتنی لگی ہیں. دوسرا، خان صاحب کو میں نے وہاں پر یہ کوٹ کرتے ہوئے کہا جنرل باجوہ صاحب کو لے کر کہ کیا جنرل باجوہ ایکسٹینشن چاہتے ہیں تو اس پر خان صاحب یا کنٹینیو کریں گے وہ، تو اس پر خان صاحب مسکرا دیے. اور میں نے خان صاحب سے یہ کہا کہ پچھلے سال جب نیشنل میڈیا ورکشاپ ہوئی تھی تو اس کے اختتامی روز ہماری آرمی چیف سے ملاقات ہوئی، جتنے بھی پارٹیسپینٹس تھے انکلوڈنگ مائی سیلف. تو اس ملاقات کے بعد میں نے جتنے بھی ہمارے ساتھ اور دیگر پارٹیسپینٹس تھے، میں نے ان سے کہا، میں نے کہا جی یہ میں ان کو دیکھ کر یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں یہ جانے والے نہیں ہیں. اس پر بھی خان صاحب مسکرائے، اور ان کی جو خان صاحب کی مسکراہٹ تھی نا، وہ مسکراہٹ انڈورسمنٹ والی تھی. جب میں نے پہلے یہ سوال پوچھا کہ کیا وہ جا رہے ہیں یا رک رہے ہیں، لگ رہا ہے رک رہے ہیں، اس پر بھی ان کی مسکراہٹ انڈورسمنٹ والی تھی. اور پھر جب میں نے یہ بات کی کہ جی میں نے ان کو پچھلے سال جب دیکھا تو تب بھی مجھے یہ لگا کہ جی وہ رک رہے ہیں، وہ جا نہیں رہے، تو اس پر بھی خان صاحب کی مسکراہٹ انڈورسمنٹ والی تھی. پھر میں نے ان سے کہا جی پچھلے سال جب آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تو آرمی چیف نے کہا کہ کیا، انہوں نے کہا کہ جی آئی ہیو سروڈ ایٹ دا پلیجر آف مائی پرائم منسٹر ویدر اٹس نواز شریف اور عمران خان. اس پر بھی عمران خان صاحب مسکرائے، اور یہ ایک دفعہ پھر انڈورسمنٹ، یا وہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈس بلیف، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی اٹس اے جوک، اس طرح کی وہ مسکراہٹ تھی ان کی. پھر میں نے یہ کہا کہ خان صاحب، آرمی چیف نے پچھلے سال یہ کہا ہماری اس ملاقات میں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ محمود خان کو ہم نے لگایا ہے، عثمان بزدار کو ہم نے لگایا ہے؟ انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب اپنی مرضی کرتے ہیں، آپ ان کو نہیں جانتے، چاہے اس کے لیے اپنی گورنمنٹ ہی کیوں نہ ان کو گنوانی پڑے. اس پر عمران خان صاحب نے کہا کہ جی یہ چاہتے تھے، میں ان سے کہتا تھا کہ جی چلیں ٹھیک ہے عثمان بزدار نہیں تو پھر کون، کس کو لگایا جائے، یا ان کو ہٹا کر کس کو لگایا جائے. تو انہوں نے کہا جی وہ کہتے تھے علیم خان. تو میں نے کہتے ہیں وہاں پر وہ ایل ڈی اے میں جو لوگ تھے، ایس ایم منیر کا انہوں نے نام لیا کہ جو ان کو بلایا، ہم نے ان سے پوچھا ایل ڈی اے والوں سے کہ بھائی کیا معاملہ ہے. تو انہوں نے کہا سر یہ دیکھیں یہ ہے سرکاری زمین، اور اس کے اوپر اس طریقے سے قبضہ کر کے اور یہ پلاٹنگ کر کے تو انہوں نے یہ سارا قبضہ کیا ہوا ہے. اور انہوں نے کہا جی علیم خان جو تھے وہ، اور انہوں نے کہا میں نے ایل ڈی اے والوں کو تب بلایا کہ اس سے پہلے علیم خان مجھے یہ کہتے تھے کہ جی جب ہم حکومت میں نہیں تھے تو میرے پہلے تو کوئی مسئلے مسائل نہیں ہوتے تھے، کام ہو جایا کرتے تھے، لیکن اب نہیں ہو رہے ہیں، تو پتہ نہیں کیوں یہ خام میں مسئلہ کھڑا ہوا ہو. تو اس پر انہوں نے کہا میں ایل ڈی اے والوں کو بلایا اور ان سے میں نے پھر پوچھا تو مجھے یہ ساری تفصیل کے بارے میں بتایا گیا. تو انہوں نے کہا جی وہ اس طریقے سے باجوہ صاحب یا آرمی کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آرمی یہ سمجھتی تھی کہ جی علیم خان کو چیف منسٹر پنجاب ہونا چاہیے. اس کے علاوہ خان صاحب سے پوچھا گیا جی کہ آرمی چیف کے بارے میں نا کہ آپ کی نظر میں کس کو ہونا چاہیے. تو انہوں نے کہا جی میری طرف سے کسی کو بھی لگا دیں. انہوں نے کہا جنرل فیض کا میں تو نہیں کہتا تھا، وہ تو ایک اندر سے ہی خود سے کیمپین ایک شروع ہو گئی، ایک مہم شروع ہو گئی. انہوں نے کہا میں جنرل فیض کو جانتا تھا
اور میں تو اس وقت بھی یہ کہتا تھا، بلکہ مجھ سے بات ہوئی تو مجھ سے جب یہ بات ہوئی تو میں نے کہا یار ابھی تو پورا 1 سال پڑا ہے، اگلے سال نومبر میں دیکھیں گے اور جو میرٹ پر ہوگا اس کو لگا دیں گے. یہ خان صاحب کے الفاظ ہیں آج کے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. انہوں نے کہا جو میرٹ پر ہوگا اس کو ہم لگا دیں گے. تو خان صاحب نے کہا کہ میں چونکہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے وہ جنرل فیض، تو اس لیے مجھے پتا تھا کہ کون ہے. انہوں نے کہا دوسرا جنرل باجوہ صاحب، یعنی کہ آرمی چیف ہی کہتے تھے سب سے اچھا ہے. انہوں نے کہا باقی جنرلز کو تو میں جانتا ہی نہیں. ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض تھے تو اس طرح سے مجھے ان کا پتا تھا، اور باجوہ صاحب انہی کا خود تعریف کرتے تھے، کہتے تھے کہ یہ سب سے ہی از دا بیسٹ، سب سے اچھا یہی ہے. تو انہوں نے کہا جی اس طرح میری کوئی ایز سچ کوئی چوائس نہیں تھی کہ جس پر کہا جائے کہ جی میں ان کو رکھنا چاہتا ہوں اور ان کو نہیں. وہاں پہ چودھری اعتزاز احسن صاحب بھی آ گئے اس ملاقات میں، اور اس ملاقات میں ہم سب بھی وہاں پر موجود تھے. تو ہم نے تو خیر کچھ کھایا پیا نہیں، لیکن اعتزاز احسن صاحب کے ساتھ عمران خان صاحب کا بڑا پرانا تعلق ہے، دوستی ہے، ان کی دیوار بھی ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہے، زمان پارک میں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. اعتزاز احسن صاحب آج واک کرتے ہوئے اپنے بیٹے کے ساتھ آئے عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے، اور خان صاحب نے انہیں کافی کی آفر کی، جو انہوں نے کہا جی چلے میں کافی پی لوں گا. اور اعتزاز احسن صاحب نے ان کے لیے دعاؤں سے گفتگو کا آغاز کیا اور اپنی بیسٹ وشز ان تک پہنچائی. انہوں نے کہا جی یہ ایک میرے لیے وہ انہوں نے کہا شوق تھا. اور اعتزاز احسن صاحب کے بارے میں عمران خان صاحب نے کہا کہ جی اعتزاز احسن صاحب بڑے بہترین وکٹ کیپر ہوا کرتے تھے، اور کرکٹ کی جتنی اعتزاز احسن صاحب کو سمجھے بڑے کم لوگوں کو ہے. اور پھر وہ ایچ ایس این کا بھی انہوں نے ایچ ایس این کالج کا بھی حوالہ دیا عمران خان صاحب نے. اور پھر اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ جی جب یہ اس حملے کی خبر مجھ تک پہنچی تو میں اس وقت اتفاق سے ٹی وی بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا، اور میں پھر اس کے بعد وہاں سے ہل نہیں سکا. اور پھر کچھ ہی دیر کے بعد اس لڑکے کا جو حملہ آور تھا اس کا ویڈیو بیان آ گیا، اور اس ویڈیو بیان میں جب میں نے وہ سنا تو انہوں نے کہا یہ طوطا پکڑ کے کہاں سے لے آئے ہیں. اور ساتھ میں اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ ٹین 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 وہ شروع ہو گیا، اور میں نے کہا یہ طوطا پکڑ کر کہاں سے لے آئے ہیں. اور اعتزاز احسن صاحب سے پھر یہ سوال بھی پوچھا گیا کہ کیا وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل، بلکہ خان صاحب سے پوچھا گیا کہ اعتزاز احسن صاحب کو لے کر کے کیا وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے تو 17 سال پہلے سے ہی انہیں کہہ دیا تھا، لیکن پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس عمر میں اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ اس عمر میں پھر کیا پارٹی تبدیل کروں گا اور دوسری طرف جاؤں گا. اور میں نے خیر اعتزاز احسن صاحب سے بعد میں کان میں پوچھا، میں کہا جی آپ کے جانے کا ارادہ ہے پی ٹی آئی میں شامل ہونے کا؟ تو انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے. اور عمران خان صاحب، اور بلکہ میں نے وہاں پر اعتزاز احسن صاحب سے بھی یہ کہا، میں نے کہا جی ایک دفعہ میری آپ سے ملاقات ہوئی تھی کچھ سال پہلے، اور اس وقت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، تو میں نے کہا اس وقت آپ نے نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے حوالے سے یہ کہا کہ ان کے پینڈے پر پتہ نہیں انہوں نے کیسا تیل لگایا ہوا ہے کہ پھسل جاتے ہیں پکڑائی نہیں دیتے. تو اعتزاز احسن صاحب کو میں نے وہ یاد کرایا کہ انہوں نے کہا تھا. تو اس کے علاوہ عمران خان صاحب کو میں نے جو لبرٹی کا پروٹیسٹ ہے اس کے بارے میں بھی ان کو میں نے بتایا کہ میں نے کہا جی وہ پروٹیسٹ کو اتنا اچھا نہیں تھا، اور وزیر آباد میں کیا آپ کے پاس اسٹرینتھ ہوگی؟ تو انہوں نے کہا جی گجرات سے بھی، انہوں نے کہا سیالکوٹ سے بھی لوگ آئیں گے، گجرات نہیں سیالکوٹ کا، انہوں نے کہا کہ سیالکوٹ سے بھی لوگ آئیں گے. انہوں نے کہا مجھ تک یہ اطلاعات پہنچی ہیں کہ وہاں وزیر آباد میں اس طرح سے اسٹرینتھ نہیں تھی آپ کی، اور اتنا کوئی کامیاب احتجاج وہ نہیں ہوا تھا. اس کے علاوہ ابتسام کی بات ہوئی، میں نے ابتسام کا کہا کہ میں نے کہا جی وہ انہوں نے کہا میری ملاقات ہوئی ابتسام سے، تو میں نے کہا جی 25 لاکھ روپے کا اعلان کیا تھا چودھری پرویز الہی صاحب نے، تو وہ ان کو پیسے فیملی کو نہیں ملے ہیں، اور کچھ ہی مہینے پہلے اس کی شادی بھی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا وہ تو ہم نے دینے ہیں. اور پھر عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا، میں نے کہا جی ان کی فیملی کو شاید تھریٹس ہیں اور ان کو اس طرح سے دھمکایا جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی نہیں ان کی فیملی کو کوئی ایسا تھریٹ نہیں ہے، اور وہ ان کی فیملی کا کوئی اتنا سیریس مسئلہ نہیں ہے. تو عمران خان صاحب جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ بڑے کانفیڈنٹ مجھے دکھائی دیے، بڑے ریلیکس دکھائی دیے. اور ہاں یہاں پر ایک اور بات بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ عمران خان صاحب نے شہباز گل جو ویڈیو والا معاملہ، انہوں نے کہا جی بڑا مس کیلکولیٹ کر لیا انہوں نے. وہ سمجھ رہے تھے کہ جی جس طرح شہباز گل نہیں بولا یہ بھی نہیں بولیں گے اعظم سواتی صاحب. انہوں نے کہا میں نے شہباز گل سے کہا تھا کہ بولو، لیکن اس سے ہوا نہیں، شہباز گل سے بولا نہیں گیا. لیکن انہوں نے کہا کہ اعظم سواتی صاحب نے ان کو بالکل ہی حیران کر دیا. اور اعظم سواتی صاحب کی وہ جو ویڈیو ہے وہ خود کہتے ہیں کہ جی ویڈیو میں نے دیکھی ہے، مجھے پتہ ہے کہ اس ویڈیو میں کون ہے اور کون نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ جی جب وہ اس وقت بھی انہوں نے سوچا تھا کہ اعظم سواتی صاحب اس طرح سے ریئیکٹ کریں گے اور اٹھ کھڑے ہوں گے اور مقابلہ کریں گے ڈٹ کے، تو انہوں نے کہا پھر بعد میں اس کو یہ رنگ دینا شروع کر دیا انہوں نے اپنے چنے ہوئے اور پلانٹڈ کچھ صحافیوں کے ذریعے کہ یہ کہنا شروع کر دو. تو پھر یہ چلانی شروع کر دی بات کہ جی ویڈیو فیک ہے اور یہ ویڈیو حقیقت پر مبنی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. تو انہوں نے کہا جی اعظم سواتی صاحب کھڑے ہو گئے، انہوں نے آگے سے ڈٹ کے مقابلہ کیا، اور انہوں نے کہا جی میں تو اس معاملے کو بالکل ہی اگنور نہیں کر سکتا، یہ لیٹ گو نہیں کر سکتا.
تو ان کا کہنا تھا کہ شہباز گل کو تو میں نے کہا بھی تھا لیکن شہباز گل اس بات پر مانا نہیں. اور آخر میں ایک اور بات بھی آپ کو بتا چلوں جی, میری آج بات ابتسام کے ماموں سے بھی ہوئی تھی, اور ان کا مزید تفصیل بتاتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ لڑکا اتنا ٹرینڈ تھا کہ پیچھے پلاٹ میں کوئی تقریباً 8-10 فٹ کی اونچی دیوار تھی, اور یہ پہلے ہی اٹیمپٹ میں اس دیوار کو پھلانگ کر دوسری طرف نکل گیا تھا. پھر وہاں سے اس کو پکڑا گیا. انہوں نے کہا کہ جی ابتسام نے کہا کہ پہلی کوشش میں مجھ سے بھی وہ دیوار نہیں چڑھی گئی, میں نے پھر دوسری اٹیمپٹ کی اور اس طریقے سے میں نے اس کو جا کے لڑکے کو پکڑا. تو یہ آج عمران خان صاحب سے ملاقات کا احوال تھا, اور ان سے لوگوں کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے. اعتزاز احسن صاحب ان کے بطور وکیل کیا کیس لڑنے جا رہے ہیں؟ نہیں, ایسا ہرگز نہیں ہے. وہ چونکہ ان سے تعلق ہے تو اس تعلق کی بنیاد پر اعتزاز احسن صاحب آج وہاں پر گئے تھے ان سے ملاقات کے لیے. اس کے ساتھ ہی جی مجھے علی ممتاز کو اس ویڈیو سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.